सबक नंबर 5 बरक़ात इलाही का वसीला। कलाम इलाही के मुताबिक अल-मसीह रूहानी और दुनियावी बरक़ात का वसीला और सरचश्मा है। इस सबक में हम यीशु मसीह की ज़िंदगी के उन अहम वाक़यात पर गौर करेंगे जिनसे ज़ाहिर होता है कि आप ही दुनियावी और जिस्मानी बरक़ात के हसूल का वसीला हैं। मेहनत की बराबरी। एक बार एक माहीगीर सारी रात मछलियाँ पकड़ने के लिए मेहनत करता रहा, लेकिन कुछ हाथ ना आया। आखिर मायूस होकर उसने अपनी कश्ती किनारे पर लगाई और जाल धोने शुरू कर दिए। अचानक उधर से यीशु मसीह का गुजर हुआ। आप उसी माहीगीर की कश्ती में बैठकर लोगों को तालीम देने लगे। बाद में आपने उससे यूं कहा, शमौन, कश्ती गहरे में ले चल और शिकार के लिए अपना जाल डालो। शमौन ने जवाब में कहा, ए उस्ताद, हमने रात भर मेहनत की है और कुछ हाथ ना आया, मगर तेरे कहने से जाल डालता हूँ। उसने अल-मसीह के हुक्म की तामील में जाल डाला तो वो और उसके साथी मछलियों का बड़ा गौल घेर लाए और उनके जाल फटने लगे, और उन्होंने अपने शरीकों को जो दूसरी कश्ती पर थे इशारा किया कि आओ हमारी मदद करो। बस उन्होंने आकर दोनों कश्तियाँ यहाँ तक भर दीं कि डूबने लगीं। शमौन पतरस ये देखकर यीशु के पाँव में गिरा और कहा, ए खुदावन, मेरे पास से चला जा, क्योंकि मैं गुनहगार आदमी हूँ। क्योंकि मछलियों के इस शिकार से जो उन्होंने किया बहुत हैरान हुए, और वैसे ही जब्दी के बेटे याकूब और यूहन्ना भी जो शमौन के शरीक थे हैरान हुए। यीशु ने शमौन से कहा, खौफ ना कर, अब से तू आदमियों का शिकार किया करेगा। वो कश्तियों को किनारे पर ले आए और सब कुछ छोड़कर उसके पीछे हो लिए। लूका 5 बाब उसकी 5वीं से 11वीं आयत। इसी तरह एक और मौका पर जब पतरस और उसके साथी सारी मेहनत के बावजूद कोई मछली ना पकड़ सके, तो सुबह के वक्त जब अल-मसीह उनके पास आए तो फिर अल-मसीह की हदायत पर जब दोबारा जाल डाला तो उनके जाल में इतनी कसरत से मछलियां आ गईं कि उन्हें जाल खींचना भी मुश्किल हो गया। यूहन्ना की अंजील उसका 21वां बाब और उसकी 1 से 13वीं आयत। यहाँ आप गौर कर सकते हैं, तमाम तर मेहनत के बावजूद भी मछली पकड़ने वालों के हाथ कुछ न आया, लेकिन जब अल-मसीह की नज़रे करम हुई तो इतनी सारी मछलियाँ आ गईं कि उनसे संभालना भी मुश्किल हो गया। इससे हम सीखते हैं कि जब हम तमाम तर मेहनत के बावजूद भी मायूस और बेफल रहते हैं तो अल-मसीह की नज़रे करम हमारी बेफल ज़िंदगी को बारावर करने का वसीला बनती है। महदूद वसाइल पर बरकत। एक बार यीशु मसीह शहर से दूर एक वीरान जगह पर लोगों को तालीम और बीमारों को शिफा दे रहे थे। जब शाम हुई तो शागिर्द उसके पास आकर कहने लगे कि जगह वीरान है और वक्त गुजर रहा है, लोगों को रुखसत कर दे ताकि गांव में जाकर अपने लिए खाना मोल लें। यीशु ने उनसे कहा, इनका जाना ज़रूर नहीं, तुम ही इनको खाना दो। उन्होंने उससे कहा, यहाँ हमारे पास 5 रोटियों और 2 मछलियों के सिवा और कुछ नहीं। उसने कहा, वो यहाँ मेरे पास ले आओ। उसने लोगों को घास पर बैठने का हुक्म दिया। फिर उसने वो 5 रोटियां और 2 मछलियां लीं और आसमान की तरफ देखकर बरकत दी और रोटियां तोड़कर शागिर्दों को दीं और शागिर्दों ने लोगों को, और सब खाकर सैर हो गए। और उन्होंने बचे हुए टुकड़ों से भरी हुई 12 टोकरियां उठाईं और खाने वाले औरतों और बच्चों के सिवा 5000 मर्द के करीब थे। मत्ती 14वां बाब उसकी 15वीं से 16वीं आयत। इसी तरह एक और मौका पर जब लोग 3 रोज तक मतवातर आपके साथ रहे तो आपने फरमाया कि मैं उन्हें भूखा रुखसत नहीं करना चाहता, और शागिर्दों से पूछा कि तुम्हारे पास कुछ है? चुनाचे उनके पास सिर्फ 7 रोटियां और थोड़ी सी मछलियां थीं। आपने उन पर बरकत चाही और उन्हें दी। इनसे औरतों और बच्चों के अलावा 4000 मर्द सैर हो गए, और इसके अलावा टुकड़ों से भरे हुए 7 टोकरे भी बच गए। मत्ती 15वां बाब उसकी 36 से 37 आयत। यहाँ हम गौर कर सकते हैं, शागिर्दों ने जब अपने महदूद वसाइल अल-मसीह के हाथ में दिए तो इन पर इस कदर बरकत आ गई कि उनकी तवक्को से भी बढ़कर उनकी ज़रूरियात के लिए काफ़ी हो गए। इससे हम सीखते हैं कि जब अल-मसीह हमारे साथ होते हैं तो हमारे महदूद वसाइल पर अनदेखी बरकत आ जाती हैं और वो हमारे तमाम तर ज़रूरियात के लिए काफ़ी हो जाते हैं। मायूसी के लम्हात में उम्मीद। एक दफ़ा अल-मसीह अपनी वालदा मोहतरमा और चंद शागिर्दों के हमरा एक शादी में शरीक थे। उस ज़माना में मेहमानों को मशरूब के तौर पर अंगूरों की मैं पेश की जाती थी। अचानक ख़ानदान के सब लोग परेशान हो गए इसलिए कि मैं कम पड़ गई। उनका ख्याल था कि अगर मैं का बर वक्त इंतज़ाम ना हो सका तो बरादरी में बहुत बेइज्जती होगी। चुनाचे यीशु मसीह की वालदा आपके पास आकर कहने लगी, उनके पास मैं नहीं रही। उस घर में पानी के लिए पत्थर के 6 मटके रखे हुए थे और हर मटके में 2-2, 3-3 मन पानी की गुंजाइश थी। चुनाचे यीशु मसीह ने काम करने वाले खादमों से कहा,
مٹکوں میں پانی بھر دو۔ بس انہوں نے ان کو سادہ پانی سے لبالب بھر دیا۔ پھر اس نے ان سے کہا، اب نکال کر میرے مجلس کے پاس لے جاؤ۔ بس وہ لے گئے۔ جب میرے مجلس نے وہ پانی چکھا جو میں بن گیا تھا اور جاننا چاہا کہ یہ کہاں سے آئی ہے، مگر خادم جنہوں نے پانی بھرا تھا جانتے تھے، تو میرے مجلس نے دلہا کو بلا کر اس سے کہا، ہر شخص پہلے اچھی مے پیش کرتا ہے، مگر تو نے اچھی مے اب تک رکھ چھوڑی ہے۔ یہ پہلا معجزہ یسوع نے کانہ گلیل میں دکھا کر اپنا جلال ظاہر کیا اور اس کے شاگرد اس پر ایمان لائے۔ یوحنا اس کا 2 باب اس کی 7 سے 11 آیت۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ جب ایک خاندان اس طرح کے مایوس کن حالات میں گر گیا تو المسیح کی موجودگی کے باعث وہ بے عزتی اور شرمندگی سے بچ گیا۔ اس سے ہم سیکھتے ہیں کہ ہمارے خاندانوں میں المسیح کی موجودگی ہمیں مایوسی، بے عزتی اور شرمندگی سے محفوظ رکھ سکتی ہے۔ اس لیے لازم ہے کہ ہم المسیح کو دعوت دیں کہ وہ ہمارے ساتھ رہیں۔ وسائل کو تباہ کرنے والے عناصر پر غلبہ۔ کبھی کبھی ہوا، پانی اور دیگر قدرتی عوامل ہمارے وسائل کو تباہ کرتے ہیں، تاہم حوصلہ افزائی کی بات یہ ہے کہ المسیح ان تمام قدرتی عوامل پر اختیار رکھتے ہیں۔ ایک بار گنیسرت کی جھیل میں سفر کے دوران المسیح کشتی پر سو رہے تھے اور اس دوران جھیل میں بہت سخت طوفان آ گیا اور پانی کی لہریں اس قدر بلند تھیں کہ کشتی ان میں چھپ گئی اور قریب تھا کہ کشتی پانی میں ڈوب جاتی۔ المسیح کے شاگرد گھبرا گئے، چنانچہ ڈر اور خوف میں انہوں نے المسیح کو جگا کر اس سے منت کی، اے خداوند ہمیں بچا، ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں۔ چنانچہ المسیح نے ان سے کہا، اے کم اعتقادو، ڈرتے کیوں ہو؟ اور پھر اٹھ کر ہوا اور پانی کو ڈانٹا اور بڑا امن ہو گیا۔ یہ سب کچھ دیکھ کر لوگ حیران ہو کر کہنے لگے، یہ کس طرح کا آدمی ہے کہ ہوا اور پانی بھی اس کا حکم مانتے ہیں۔ انجیل مقدس متی کی انجیل اس کا 8واں باب اس کی 23 سے 27 آیت، لوکا 8 باب اس کی 22 سے 25 آیت۔ ایک اور موقع پر المسیح اپنے شاگردوں کو کشتی میں رخصت کر کے خود تنہا دعا کرنے کے لیے پہاڑ پر چڑھ گئے۔ جب شام ہوئی تو وہ وہاں اکیلا تھا، مگر کشتی اس وقت جھیل کے بیچ میں تھی اور لہروں سے ڈگمگا رہی تھی کیونکہ ہوا مخالف تھی۔ جب شاگرد تیز ہوا کے باعث بہت پریشان ہو رہے تھے تو اس وقت المسیح رات کے 4تھے پہر پانی کی سطح پر چلتے ہوئے اس کے پاس آ گئے۔ شاگرد انہیں پانی کی سطح پر چلتے دیکھ کر گھبرا گئے اور ڈر کر کہنے لگے کہ بھوت ہے، لیکن المسیح نے فوراً ان سے کہا، خاطر جمع رکھو، میں ہوں، ڈرو مت۔ جب المسیح ان کے ساتھ کشتی میں سوار ہوئے تو بڑا امن ہو گیا۔ چنانچہ یہ سب کچھ دیکھ کر سب لوگ بہت حیران ہوئے۔ انجیل مقدس متی 14واں باب اس کی 22 سے 32 آیت، مرکز 6 باب 45 سے 52 آیت، یوحنا 6 باب اس کی 15 سے 21 آیت۔ ان دونوں واقعات میں ہم نے دیکھا کہ المسیح ہوا اور پانی پر اختیار رکھتے ہیں۔ ان کی موجودگی نے کشتی میں سوار لوگوں کو پانی اور طوفان سے ہلاک ہونے سے بچا لیا۔ چنانچہ یہ ہمارے لیے حوصلہ افزائی کا باعث ہے۔ المسیح ان تمام قدرتی عوامل پر اختیار رکھتے ہیں جو ہمارے وسائل کو تباہ کر کے ہمیں معاشی مسائل کا شکار کر سکتے ہیں۔ فرما برداری کی برکات۔ اوپر بیان کردہ واقعات میں مشترک بات فرما برداری ہے۔ یہ المسیح کے حکم کی فرما برداری ہی تھی جس کے باعث لوگ المسیح کی برکات سے فیض یاب ہو سکے۔ جب المسیح کے شاگرد اپنی تمام تر محنت کے باوجود بھی مچھلی پکڑنے میں ناکام رہے تو جب انہوں نے المسیح کی فرما برداری کرتے ہوئے ان کے حکم کے مطابق جال ڈالا تو ان کے جال میں اتنی ساری مچھلیاں آ گئیں کہ ان سے سنبھالنا بھی مشکل ہو گیا۔ اس برکت کا حصول ان کی فرما برداری کے باعث ہی ممکن ہو سکا۔ اسی طرح جب 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں سے 5000 لوگ سیر ہوئے تو یہ معجزہ بھی ان شاگردوں کی فرما برداری سے ہی ممکن ہوا۔ جب انہوں نے المسیح کا حکم مان کر اپنے وسائل المسیح کے سپرد کیے تو وہ بہت سے لوگوں کی سیری کا سبب بنے۔ اگر وہ المسیح کی فرما برداری نہ کرتے تو یہ کبھی بھی ممکن نہ ہو سکتا۔ پھر جب ہم شادی میں مے بنانے کے معجزہ پر غور کرتے ہیں تو وہاں بھی ہمیں لوگوں کی فرما برداری ہی نظر آتی ہے جس کے باعث یہ معجزہ ممکن ہو سکا۔ اس معجزے میں ہم دیکھتے ہیں کہ المسیح نے خادموں سے کہا کہ مٹکوں کو پانی سے بھر دو۔ چنانچہ المسیح کی فرما برداری میں انہوں نے مٹکوں کو لبالب بھر دیا۔ چنانچہ یہ ان خادموں کی فرما برداری ہی تھی جس کے باعث اس خاندان کو برکت ملی اور وہ خاندان شرمندگی اور بے عزتی سے بچ گیا۔
ان ساری باتوں سے ہم سیکھتے ہیں کہ المسیح سے برکات کے حصول کا ایک ہی ذریعہ ہے اور وہ ہے فرما برداری۔ آج بھی جو لوگ المسیح کے احکام کے سامنے سر تسلیم خم کرتے ہیں وہ تمام تر الہی برکات سے فیضیاب ہوتے ہیں۔ چنانچہ المسیح فرماتے ہیں کہ بلکہ تم پہلے اس خدا کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب دنیاوی چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی۔ متی اس کا 6 باب اس کی 33ویں آیت۔ المسیح کی حوصلہ افزا تعلیمات: مانگو تو تم کو دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ بس جبکہ تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا خدا باپ جو آسمان پر ہے اپنے مانگنے والوں کو اچھی چیزیں کیوں نہ دے گا۔ متی اس کا 7واں باب اس کی 7ویں سے 11ویں آیت۔ تم پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی۔ متی اس کا 6 باب اس کی 33ویں آیت۔ یسوع نے کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے۔ متی اس کا 28واں باب اور اس کی 18ویں آیت۔ اگر میرے نام سے کچھ چاہو گے تو میں وہی کروں گا۔ یوحنا اس کا 14 باب اور اس کی 14ویں آیت۔ برائے غور و خوض مقدس پطرس رات بھر کی ناکام کوشش سے ہمت ہار چکے تھے، لیکن المسیح کے حکم کی تعمیل میں انہوں نے ایک کوشش اور کی تو انہیں اتنی برکات ملی جن کو سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ کیا آپ بھی المسیح کے احکامات کی تعمیل کے لیے تیار ہیں؟ دعا: اے خداوند مجھے توفیق دے کہ میں بھی مقدس پطرس کی طرح المسیح کی فرما برداری کرنے سے وہ تمام برکات حاصل کر سکوں جو تو مجھے دینا چاہتا ہے۔ آمین۔